صلی اللہ علیہ وسلم
हूँ, शेर के माने आते हूँ ना, मेरे पढ़ने का और ज्यादा लुत्फ आता है। क्या ख्याल है, ऐसा ही है ना? पता हो इसके माने क्या है, मतलब क्या है, तो और लुत्फ आता है। दुआ मांगते हैं अरबी में, रवायत करना फरमाते हैं कि जो दुआ हम अरबी में मांगते हैं, रब्बाना आतिना फिद दुनिया, अगर इसके माने भी आते हूँ तो ज़्यादा अच्छा है। माने आते हूँ कि हम अल्लाह से मांग क्या रहे, तो और ज़्यादा लुत्फ भी आता है और अच्छा है। तो खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, आम खलकत है, आम आदमी है ना। अल्लाह ने फरमाया कि खल्क से औलिया, ये जो खलकत है इसमें औलिया अफजल, कौन अफजल है? अल्लाह के वली। और औलिया से रसूल, अल्लाह के वलियों से रसूल अफजल है, अल्लाह के वलियों से रसूल अफजल। तमाम रसूल जो हैं, 1,24,000 कमों में रसूल आए, नबी आए, वो वलियों से, तमाम वलियों से अफजल हैं। और फिर क्या फरमाया, और रसूलों से आला हमारा नबी, और रसूलों से आला हमारा नबी, जिसकी दो बूंद है कौसरो सलसबील। ये कौसर और सलसबील ये जन्नत की नहरें हैं, और ये नहर को क्या कह रहे हैं आला हजरत? बूंद, दो बूंद, दो नहरों का नाम लिए, क्या कहा? दो बूंद। क्यों? आप आगे बताएंगे कि क्यों। जिसकी दो बूंद है कौसर ओ सलसबील, जिसकी दो बूंद है कौसर ओ सलसबील, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। हमारे भाई ने ये महफिल का इस्तेमाल किया, कुरान खानी का इस्तेमाल किया, और कहा कि भाई नात खानी भी होनी चाहिए। मोहब्बत वाले जो है ना, वो कहते हैं अल्लाह का जिक्र हो और उसके महबूब का जिक्र ना हो, अल्लाह का जिक्र हो और उसके महबूब का जिक्र ना हो, मजा नहीं, सही है ना। तो मुसलमान आशिक का क्या अकीदा है? जिक्र उनका करो, किसका? अपने आका का। जिक्र उनका करो आफते जो बला है हमारा नबी, दाफ़रन जो बला है हमारा नबी। ये बनी इसराइल वाले यहूदी और नसरानी, नसरानी किसे कहते हैं पता है? ऐसे नहीं पड़ी पुराने पास नसरानी ईसाइयों को नसरानी कहते हैं, ईसाइयों को नसरानी कहते हैं। ये किसको मानते थे? ईसाई ईसा अलैहिस्सलाम। और यहूदी किसको मानते हैं? हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम। अब दोनों काफर हो गए, क्यों? ईसा अलैहिस्सलाम को ये बेटा कहते हैं अल्लाह का, ईसाई काफर हो गए, मुशरिक हो गए, और उज़ैर अलैहिस्सलाम को यहूदी अल्लाह का बेटा कहते हैं, वो भी मुशरिक और काफिर हो गए, ठीक है ना। तो इन्हीं की किताबों में, तौरात में, इंजील में, तौरात यहूदियों की, इंजील ईसाइयों की किताब है, अल्लाह की इल्हामी किताबें हैं, इन किताबों में लिखा था कि आखिरी नबी आएंगे, ईसा अलैहिस्सलाम ने बशारत दी कि वो आएंगे, उनका नाम अहमद होगा, ठीक है, वो अल्लाह के महबूब होंगे। ये खुशखबरी, उन्होंने कहा मैं खुशखबरी देने वाला आया हूँ, कि ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा अपनी उम्मत को कि आखिरी नबी आएंगे, उनका नाम अहमद होगा, मैं उनकी तुम्हें बिशारत दे रहा हूँ। तो ये पूछते कि आखिरी नबी आएंगे, मगर जब हमारे आका तशरीफ लाए तो कहाँ से आए? बनी इस्माइल से।
زخریہ کا کس گروہ سے ہیں؟ بنی اسماعیل. اور یہودی نصارانی جو ہیں وہ کون سے گروہ ہے؟ بنی اسرائیل. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام علیہ السلام کی اولاد چلی تو جو بنی اسحاق سے آئے وہ بنی اسرائیل تھے، جو بنی اسماعیل سے آئے وہ بنی اسماعیل کہلائے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسماعیل ہیں. کیا ہیں؟ یا آپ کو تعلیم دے رہا ہوں، استاد شاید آپ کو نہیں بتائے گا. بنی اسماعیل اور بنی اسرائیل بار بار قرآن میں آتا ہے بنی اسرائیل ہیں. تو بنی اسرائیل کا ذکر آتا ہے، یہ قوم تھی، اس نے بنی اسرائیل کے بہت سارے نبی آئے اور بنی اسماعیل میں آخری نبی تشریف لائے، تو یہ اعزاز کس کو مل گیا؟ بنی اسماعیل. تو یہودیوں اور عیسائیوں نے اس لیے آپ سے دشمنی کر، مانتے تھے، پتہ تھا اللہ کے آخری نبی ہے، لیکن دشمنی اس لیے کر لی کہ ہماری نظر سے نہیں آئی، ہمارے گروہ سے نہیں، اس لیے دشمنی کر. جیسے ہم کہتے ہیں یہ سیال ہیں، یہ چانڈیوں ہیں، یہ ابڑوں ہیں، تو وہ کہے گا کہ یہ میری قوم سے ہوتا نا تو میں مانتا، میری قوم سے نہیں یہ میں نہیں مانتا. تو یہاں قوم کا تو ذکر ہی نہیں، یہاں تو اللہ کی بات تھی. تو ہمارے آقا تشریف لائے بنی اسماعیل سے، تو اس لیے یہودیوں نے اور نصرانیوں نے آپ کو ماننے سے انکار کر دیا. جن کا نصیب اچھا تھا انہوں نے مان لیا ہے. تو جب آپ تشریف نہیں لائے تھے، دنیا میں ابھی اعلان نبوت نہیں تھا، تو یہودی اور نصرانی یہ ان کے اوپر جب بھی کوئی مصیبت آتی تھی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے، کہ جو عیسیٰ علیہ السلام نے آخری نبی کی بشارت دی احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کا واسطہ ہے مولا ہماری یہ مصیبت دور کر، نام لے کے دعا کرتے تھے اللہ تعالیٰ ان کی وہ مصیبت دور کر دیتا. جب ان کو میرے آقا نے اعلان نبوت فرمایا آپ بنی اسماعیل سے تھے، انہوں نے مخالفت شروع کر، پہلے ان کے وسیلے سے دعائیں مانگتے تھے، آج مخالفت شروع کر دی. تو وہی چکر آج تک چلا آ رہا ہوں کہ وہ پتہ ہے قرآن سچا ہے، اسلام سچا ہے، اللہ کا نبی آخری سچا ہے، اس کے باوجود بھی ہماری نسل سے نہیں ہے، ہم نہیں مانتے. یہ آج تک مخالفت چلی آ رہی ہے، جبکہ آپ کے تشریف لانے سے پہلے وہ کیا کرتے تھے؟ دعائیں مانگتے تھے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے آج بھی ایسے لوگ ہیں کہ ہم کسی اپنے اللہ کے ولی کے وسیلے سے دعا مانگے، صحابی کے وسیلے سے دعا مانگے، اللہ کے نبی کے وسیلے سے دعا مانگے، تو کہیں شرک کرتے ہیں. جبکہ نبی کے وسیلے سے تو پہلے بھی دعائیں ہو رہی تھیں، اور وسیلے سے دعا مانگنا منع نہیں ہے، وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے کچھ بھی مانگنا منع نہیں ہے. قرآن مجید کی آیت ہے سورہ تکویر، بابتہو الیہ الوسیلہ، کہ اللہ کی طرف یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کی طرف وسیلہ ڈھونڈو. سارا ہمارا نبی
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مقدس مهتر مطهر منفر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر القلى نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمئراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين بلا اس کو تمام نقائص سے پاک فرما کر اپنی شان کے لائق کامل اکمل بنا کر شرف قبولیت عطا فرما اپنے کرم کے شایان شان ثواب کے انبار عطا فرما یہ ثواب تیرے محبوب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عاجزانہ طور پر پیش کرتے ہیں قبول فرما پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ جس کا ثواب جمیع انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے والدین کریمین اہل بیت اطہار امہات المومنین جمیع صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین تابعین تبع تابعین غوث کتب ابدال شہداء اسلام جملہ مومنین مومنات مسلمین مسلمات تمام کی ارواح کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں قبول فرما الہ العالمین
اہل خانہ کے جتنے عز و قربا دنیا سے ایمان کے حالت میں رخصت ہوئے ان سب کی ارواح پر اس کا ثواب پہنچا، جس کے صدقے اور تحفے ان کی قبروں کو طاحت نگاہ وسعت عطا فرما، ان کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، بالخصوص سیال صاحب کے والدین اور مرحومین کی قبروں پر رحمت و برکتوں کا نزول فرما، ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما، قبر میں جنتی غذائیں جنتی ہوائیں جنتی بچھونا نصیب فرما۔ الہ العالمین، پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی جملہ امت کے جتنے بھی نیک صالحین گناہگار بدکار خطاکار جو کلمہ گو ہیں مولا، سب کے حق میں یہ ایصال کرتے ہیں قبول فرما۔ مولا کریم جتنے صاحب ایمان جنات اس دنیا سے پردہ کر چکے تا قیامت کریں گے، ان کی روح کو بھی اس کا ثواب پہنچا۔ یا الہ العالمین، بیماروں کو شفا عطا فرما۔ یا الہ العالمین، تیری بارگاہ میں تیرے پاک کلام کا وسیلہ پیش کرتے ہیں، تیرے محبوب پاک کا وسیلہ پیش کرتے ہیں، تیرے نیک بندوں کا واسطہ پیش کرتے ہیں۔ مولا ہمارے بھائی عبدالحبیب سیال کی اہلیہ کو صحت کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرما، ہمارے بھائی بخشل سیال کو صحت عطا فرما، مولا ان کا جو ہڈی کا معاملہ ہوا مولا اپنے کرم سے اسے جلد سے جلد اپنے اصل مقام پر جوڑ دے اور اسے اپنے پاؤں پر رواں دواں چلنا نصیب فرما دے، ان کی تمام مشکلات کو آسان فرما دے، گھر کے مکینوں کو مولا جو کوئی پریشانی ہے مولا اس کو دور فرما دے۔ مولا تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں، اس گھر میں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما، اہل خانہ کے رزق میں اہل میں اولاد میں اعمال صالحہ میں خیر و برکت عطا فرما، انہیں ہر آنے والی مصیبت سے بلا سے بد نظری سے تنگ دستی سے جادو ٹونے کے آسیب و اثرات سے محفوظ فرما۔ الہ العالمین، دین متین کی خدمت کی توفیق عطا فرما، پیارے محبوب کی محبت میں جینا مرنا نصیب فرما، خاتمہ بالخیر بالایمان فرما۔ یا الہ العالمین، یہ دعائیں ہر مسلمان کے حق میں قبول فرما۔ یا الہ العالمین، یہ بچے تیرے پاک کلام کی تلاوت کرنے آئے مدرسے میں، یہ تیرے پاک کلام کو حفظ کر رہے ہیں یاد کر رہے ہیں، مولا ان کے سینوں کو قرآن کے لیے کھول دے مولا۔ مصطفیٰ